learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह हामीम सजदा आयत 31। नहनु अवलियाउकुम, हम दोस्त हैं तुम्हारे, फिल हयातिद दुनिया, इस दुनिया की ज़िंदगी में, व फिल आखिरा, और आखिरत में भी, वलकुम फ़ीहा, और तुम्हारे लिए वो है, मा तश्तही अनफुसुकुम, जो तुम्हारे दिल चाहेंगे, वलकुम फ़ीहा मा तद्दाऊन, और तुम्हारे लिए उसमें वो कुछ है जो तुम तलब करोगे। फरिश्ते ईमान वालों की इस्तकामत और साबित कदमी को बढ़ाते हुए और खुशखबरी देते हुए मौत के वक्त ये कहेंगे कि दुनिया की ज़िंदगी में भी हम तुम्हारे दोस्त रहे, अल्लाह ताला के हुक्म से हम तुम्हें सही रास्ते समझाते रहे, अच्छे अमल का शौक़ दिलाते रहे और बुराइयों से तुम्हारी हिफाजत करते रहे। इसी तरह हम आखिरत में भी तुम्हारे गमगुसार हैं। कब्र की वहशत में, सूर फूके जाने के वक़्त और कब्रों से उठते वक़्त, मैदान महशर में तुम्हें तसल्ली देने वाले, तुम्हारी घबराहट दूर करने वाले और सिरात से तुम्हें अबूर करा कर नेमतों वाली जन्नत में ले जाने वाले होंगे। फरिश्ते कहेंगे, जन्नत में तुम्हारे लिए वो सब कुछ होगा जो तुम्हारा दिल चाहेगा, जिस नेमत की ख्वाहिश होगी वो तैयार और मौजूद होगी। नुज़ुलम मिन गफ़ूरुर रहीम, मेहमानी है बहुत बख्शने वाले की तरफ से, निहायत रहम करने वाले की। ये ज़ियाफ़त और मेहमानी हमेशा के लिए है, तुम्हारा ये सवाब कभी ख़त्म नहीं होगा। गुनाहों को बख्श देने वाली मेहरबान हस्ती की तरफ से, जिसने तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श दिया और अपनी रहमत से तुम्हें जन्नत जैसा मुकाम अता फरमा दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, लहुम दारुस्सलामी इंदा रब्बिहिम व हुवा वलियुहुम बिमा कानू यअमलून, उनके रब के पास उनके लिए सलामती का घर है और वो उसकी वजह से उनका मददगार है जो वो अमल करते थे। सूरह अल-अनआम 127। वमन अहसनु कौला, और कौन ज़्यादा अच्छा है बात में, मिम्मन दआ इलल्लाही, उससे जो बुलाए अल्लाह की तरफ, व अमिला सालिहा, और जो नेक अमल करे, व कौला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और वो कहे कि बेशक मैं मुसलमानों में से हूँ। यानी किसकी बात अच्छी हो सकती है, जिसने अल्लाह की तरफ बुलाया, जो जाहिलों को तालीम के ज़रिए से, गाफिलों और एराज़ करने वालों को नसीहत के ज़रिए से और अहले बातिल को बहस के ज़रिए से अल्लाह की तरफ दावत देता है। वो अल्लाह ताला की तमाम किस्म की इबादतों का हुक्म देता है और जैसे भी मुमकिन हो उस इबादत की तारीफ़ करता है, जिसने अपने रब की रज़ा के लिए नेक अमल किए, जिसका नफ़ा उसकी ज़ात को भी है और दूसरों को भी। यानी वो साहिब अमल है जो बात दूसरों को कहता है, खुद उस पर अमल करता है, लोगों के सामने उस बात का इजहार करता है कि मैं अल्लाह के अहकामात के आगे सर झुकाने वालों में से हूँ। ला तस्तावी, और नहीं बराबर हो सकती, अल हसनतु वल सय्यिअतु, नेकी और ना बुराई, इदफा बिल्लती, दूर कीजिए इसके साथ जो, या अहसनु, वो जो सबसे अच्छा है, फ़इज़ल्लज़ी बैना व बैनहु अदावतुन, तो अचानक वो शख्स जिसके और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी है, कअन्नहु वलियुन हमीम, ऐसा होगा गोया कि वो दिली दोस्त है। नेकी और बुराई में बहुत बड़ा फ़र्क है। जो आपके साथ बुराई करे, आप उस बुराई को उसके साथ एहसान करके दफ़ा कर दें, ऐसी बात से दिफा करे जो अच्छी हो। यानी जब कभी लोगों में से कोई शख्स आपके साथ बुरा सलूक करे, ख़ास तौर पर वो जिसका आप पर बड़ा हक है, उसका मुकाबला हमेशा हुस्न सलूक से करें। यानी बुराई करने वालों के साथ एहसान करोगे तो वो एहसान उसको शर्मिंदा करके तुम्हारी मोहब्बत पर मजबूर कर देगा और वो तुम्हारा जिगरी दोस्त बन जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, खुज़िल अफ़वा व अमुर बिल उर्फ़ी व आरिद अनिल जाहिलीन, दरगुजर करो और नेकी का हुक्म देते रहो और जाहिलों से मुँह मोड़ लो। सूरह अल-आराफ 199। अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाला जब नेकी करता है तो उस वक़्त उसे बुरे रवैये देखने पड़ते हैं। इसी हवाले से अल्लाह ताला ने नेकी और बदी की हकीकत को वाज़े किया है कि नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकती। वमा युलक्काहा, और नहीं डाला जाता इसे, इल्लल्लज़ीना सबरू, मगर उन पर जिन्होंने सब्र किया। वमा युलक्काहा, और नहीं डाला जाता इसे, इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, मगर बड़े नसीब वाले पर। सब्र करने वाले ही बुराई का जवाब भलाई से देते हैं। वो जो अपने नफ्स को इन बातों का पाबंद बनाते हैं जिन्हें उनके नफ्स नापसंद करते हैं और ऐसे अमल करने पर मजबूर करते हैं जिन्हें अल्लाह ताला पसंद करता है। जब इंसान अपने नफ्स को सब्र का पाबंद कर लेता है और अपने रब की बात मानता है और उसके सवाब को जानता है तो उसे ये मालूम होता है कि बुरा सलूक करने वाले के साथ उसी तरह का सलूक करना उसे कोई फ़ायदा न देगा। दुश्मनी सिर्फ उस शिद्दत में इजाफे का बाइस ही बनेगी। और ये भी उसे पता होता है कि बुरा सलूक करने वाले के साथ हुस्न सलूक करने से उसकी कदर कम नहीं होगी, बल्कि जो अल्लाह के लिए तवाज़े इख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसे रिफ़त अता करता है, तब मामला उसके लिए आसान हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये मुकाम नसीब वालों को मिला करता है जो दुनिया में इखलाक के कमाल दर्जे पर हों। उन लोगों के लिए आखिरत में अजर अजीम है।
وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ، اور اگر وسوسہ آئے آپ کو شیطان کی طرف سے، نزغن کوئی وسوسہ، فاستعذ باللہ تو آپ اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے، انہ هو السمیع العلیم، یقیناً وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو انسانوں میں سے دشمنی کرنے والے کے ساتھ برائی کے مقابلے میں حسن سلوک سکھایا، اور شیطان کو جو سب سے بڑا دشمن ہے اس کے مقابلے میں اللہ کی پناہ لینے کا حکم دیا ہے، یعنی شیطان کے وسوسوں اور اکساہٹوں سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ لے لو، وہ آپ کو دشمن سے بچا لے گا اور آپ کی حفاظت کرے گا۔ یقیناً وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے، کیونکہ وہ آپ کی بات کو سنتا ہے، آپ کے حال کو بھی جانتا ہے، اور اسے یہ بھی معلوم ہے کہ آپ اس کی حمایت اور حفاظت کے ضرورت مند ہیں۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے، اللیل والنہار، رات اور دن، والشمس والقمر، اور سورج اور چاند، لا تسجدوا، نہ تم سجدہ کرو، للشمس ولا للقمر، سورج کو اور نہ ہی چاند کو، واسجدوا للہ، بلکہ اس اللہ کو سجدہ کرو، الذی خلقہن، جس نے انہیں پیدا کیا، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم قدرت کی مثال دی ہے کہ اس نے رات کے اندھیرے کے ساتھ دن کے اجالے کو پیدا کیا۔ دن کی روشنی اپنے نفع کی وجہ سے نشانی ہے کہ لوگ دن میں اپنے کام کرتے ہیں، اور رات اپنے نفع کی وجہ سے نشانی ہے کہ رات میں مخلوق آرام کرتی ہے۔ سورج اور چاند اپنی روشنی کی وجہ سے نشانی ہے، سورج کے ساتھ زمین روشن ہے، اس کی حرارت سے سمندر کا پانی بھاپ بن کر اوپر اٹھتا ہے، اور بارش برسانے کے لیے یہ پانی اللہ کے حکم سے اوپر جا کر ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ سورج کی وجہ سے فصلیں پکتی ہیں، سورج اور چاند کی وجہ سے سالوں اور مہینوں کے اوقات کا حساب کتاب ہوتا ہے۔ سورج اور چاند اللہ کی قدرت کی بڑی نشانیوں میں سے ہیں۔ وہ دونوں مخلوق ہیں، اللہ تعالیٰ کے غلام ہیں، اس کے غلبے کے تحت ہیں۔ اس مخلوق کو سجدہ نہ کرو، خالق کے ساتھ مخلوق کو عبادت میں شریک نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر مخلوق کی عبادت نہ کرو، چاہے اس کے کتنے ہی فائدے کیوں نہ ہوں۔ اسی کے لیے اپنی عبادت کو خالص کرو، کیونکہ اللہ کی عبادت ہی حق ہے اور اس کے سوا کسی کی عبادت درست نہیں ہے۔ فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا، پھر بھی اگر وہ تکبر کریں، فَالَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ، تو جو آپ کے رب کے پاس ہیں، يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، وہ دن رات اس کی تسبیح کرتے ہیں، وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ، اور وہ کبھی نہیں اکتاتے۔ اگر مشرک تکبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کریں تو وہ ان سے بے نیاز ہے، اسے کسی کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ جو فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے کبھی نہیں اکتاتے، وہ تو دن رات اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ ولہ یسجدون، یقیناً جو فرشتے تیرے رب کے پاس ہیں وہ اس کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے، وہ اس کی پاکی بیان کرتے ہیں اور اسی کو سجدہ کرتے ہیں۔ سورہ الاعراف 206۔ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے، أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ، کہ بلا شبہ آپ زمین کو دیکھتے ہیں، خاشعۃ، دبی ہوئی، فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ، پھر جب ہم اس پر پانی نازل کرتے ہیں، اہتزت، تو وہ تر و تازہ ہو جاتی ہے، وربت، اور ابھر آتی ہے، ان الذی احیاها، بے شک جس نے اس کو زندہ کیا، لمحیی الموتیٰ، وہی یقیناً مردوں کو زندہ کرنے والا ہے، انہ علی کل شیء قدیر، یقیناً وہ ہر چیز پر پوری طرح قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور تدبیر کائنات میں بے مثال ہونے کی ایک نشانی یہ ہے کہ زمین کو جب آپ دیکھتے ہو، جب اس میں کوئی نباتات نہیں ہوتی، بالکل مردہ ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر بارش برساتے ہیں اور وہ زمین نباتات کے ساتھ طرح طرح کے بیل بوٹے اور پھل پھول اگانے لگتی ہے، لہلہانے لگتی ہے اور ابھرنے لگ جاتی ہے۔ تو جو اللہ تعالیٰ مردہ زمین کو زندہ کرنے پر قدرت رکھتا ہے، وہ اسی طرح مردوں کو بھی زمین سے زندہ کر کے نکالنے پر قدرت رکھتا ہے۔ یقیناً وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے، وہ اپنی قدرت سے ہی مردوں کو زندہ کرے گا۔ ان الذین، یقیناً وہ جو یلحدون فی آیاتنا، الحاد کرتے ہیں ہماری آیات میں، لا یخفون علینا، نہیں وہ چھپ سکتے ہم پر، افمن یلقی، کیا پھر وہ جو ڈالا جائے گا، فی النار، آگ میں، خیرم، وہ بہتر ہے، امن یأتی آمنا یوم القیامت، یا وہ جو قیامت کے دن امن کی حالت میں آئے گا، اعملوا ما شئتم، جو کچھ تم چاہو عمل کرتے رہو، انہ بما تعملون بصیر، یقیناً وہ اس کو خوب جاننے والا ہے جو کچھ بھی تم عمل کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی آیات میں الحاد سے مراد یہ ہے کہ ان کو کسی بھی لحاظ سے
حق سے ہٹا دینا، یا تو ان کا انکار کرنا، یا ان آیات کو لانے والے رسول کی تکذیب کرنا، یا ان آیات کو ان کے حقیقی معنی سے ہٹا کر ایسے معنی کرنا جو اللہ کی مراد نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے الحاد کرنے والوں کو وارننگ سنائی ہے کہ اس پر تو کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، اسے ان کے ظاہر اور باطن کا پتہ ہے، اور وہ عنقریب انہیں ان کے الحاد کی سزا دے گا۔ تو کیا وہ جو آگ میں ڈالا جائے گا، جو اللہ کی آیات کو الٹے معنی پہناتا ہے، وہ بہتر ہے، یا وہ جو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ ہوگا اور اس کے بہترین بدلے کا مستحق ہوگا؟ تو اب تمہاری اپنی مرضی ہے، چاہو تو گمراہی کا راستہ اختیار کر لو جو اللہ کی ناراضگی اور ہمیشہ کی آگ کے مقام جہنم کی طرف لے جاتا ہے، یا پھر اللہ کی رضا اور جنت کو جانے والے راستے کو اختیار کر لو۔ اللہ تعالیٰ تو سب کے اعمال کو دیکھتا ہے، وہ ان کے مطابق ہی بدلہ دے گا۔ اب جو چاہو عمل کرو۔ یہ بات اس لیے نہیں کہی گئی کہ لوگ کفر، شرک اور نافرمانی کے کام کرنے کے لیے آزاد ہیں، یہ بات ڈراوے کے لیے کی گئی ہے تاکہ لوگ اپنے اعمال کے انجام پر غور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔